अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, पंजाब पुलिस कांस्टेबल के पेपर के पार्ट नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पार्ट 1 में दोस्तों हमने 25 तक एमसीक्यूज़ हल की थी। उसका लिंक किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, आप उन एमसीक्यूज़ को भी देख सकते हैं। हमारे पास यहाँ पर सवाल नंबर 26 है, मोस्ट नियरली मीनिंग ऑफ सिंपैथी। सिंपैथी का सिनोनिम वर्ड जो है वो फैटी है, PITY। सिंपैथी के मानी हमदर्दी के है। सवाल नंबर 27 है, हॉनेस्टी इज़ अ नाउन। लफ्ज़ हॉनेस्टी क्या है? हॉनेस्टी की मानी ईमानदारी की है और हॉनेस्टी को उर्दू में इसमें गाफिल कहा जाता है और अंग्रेज़ी में इसको एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहा जाता है। इसमें गाफिल इसी वजह से इसको कहा जाता है क्योंकि किसी की अच्छाई, किसी की ईमानदारी या किसी की नेकी या किसी की बुराई ये हमें नज़र नहीं आती, इसको हम देख नहीं सकती, तो इसी वजह से इसको एब्स्ट्रैक्ट नाउन या इसमें गाफिल कहा जाता है। सवाल नंबर 28 है, द फेमिनिन ऑफ लॉर्ड। लॉर्ड का मुअन्नस जो है लेडी है। सवाल नंबर 29 है, फ्लूरल ऑफ वाइफ। वाइफ का फ्लूरल वाइव्स है, WIVES वाइव्स। सवाल नंबर 30 है, द बॉय मेक्स द पिक्चर। इसका फीस या वॉइस क्या होगा? द बॉय मेक्स द पिक्चर। द पिक्चर इज मेड बाय द बॉय। द पिक्चर इज मेड बाय द बॉय। सवाल नंबर 31 है, द कैपिटल ऑफ जर्मनी। जर्मनी का दारुल खिलाफा बर्लिन है और जर्मनी की करेंसी यूरो है। सवाल नंबर 32 है, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ मलेशिया। मलेशिया की पहली वज़ीर आज़म अब्दुल रहमान पुत्रा थी। अगला सवाल है, OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस कितने साल बाद होती है? OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस 3 साल बाद होती है। सवाल नंबर 35 है, वो फेल जिसका फ़ाइल मालूम न हो उसे क्या कहा जाता है? जिस फेल का फ़ाइल मालूम न हो उसे मजहूल कहा जाता है और अगर फ़ाइल मालूम हो तो उसे मारूफ कहा जाता है। तो मालूम को मारूफ कहा जाता है और जिसका फ़ाइल मालूम न हो उसे मजहूल कहा जाता है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमारी वीडियो को यहीं पर लाइक कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल UC लर्निंग ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आप दोस्त किसी भी किस्म की जॉब टेस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप दोस्त यूट्यूब पर इस तरह सर्च कीजिए, GK MCQs बाय UC लर्निंग ट्यूब। GK MCQs बाय UC लर्निंग ट्यूब, आप दोस्त इस तरह सर्च कीजिए। सवाल नंबर 36 है, जनरल ज़ियाउल हक ने कब सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला? सितंबर 1978 को। सवाल नंबर 37 मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, 4/3 एज डैश फ्रैक्शन। 4/3 ये कौन सा फ्रैक्शन है? तो यहाँ पर भी दो सवाल याद रखिए। और यहाँ पर 4/3 ये ऊपर वाला हिस्सा 4 इसको नामिनेटर कहा जाता है और ये नीचे वाला हिस्सा 4/3 ये 3 को डिनोमिनेटर कहा जाता है। तो व्यूअर्स अगर ऊपर वाला हिस्सा बड़ा हो तो उसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहा जाता है। यहाँ पर 4/3 4 ऊपर वाला जो है ये बड़ा है 3 से, तो ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। अगर ऊपर वाला हिस्सा छोटा हो और नीचे वाला हिस्सा बड़ा हो तो फिर वह प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाती है। सवाल नंबर 38 है, यहाँ पर भी दो इंतहाई अहम सवाल याद रखिए जो कि जूनियर क्लर्क और पुलिस कांस्टेबल के टेस्टों में बार बार आ रहे हैं। आप दोस्त HCF यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और LCM लोवेस्ट कॉमन फैक्टर ये दोनों सवाल याद रखिए। अभी वर्ष ये दो सवाल जो है HCF और LCM ये तकरीबन हर दूसरी टेस्ट में आ रहे हैं। सवाल नंबर 38 में लिखा है कि द HCF ऑफ 36 एंड 54, 36 और 54 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा? तो इसी क्वेश्चन का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हम इस तरह मालूम करेंगे। सबसे पहले हम 36 का मालूम करेंगे, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा 36। 36 को 2 पर तकसीम किया जा सकता है, 2 18 36, तो यहाँ पर 18 लिखेंगे। फिर इसके बाद 18 जो है ये मज़ीद डिवाइड होता है 2 पर, 2 न में 18, तो यहाँ पर 9 आ जाएगी। फिर 9 जो है ये 2 पर डिवाइड नहीं होता तो इसको 3 पर हम डिवाइड करेंगे, 3 3 9, यहाँ पर 3 आ जाएगी। फिर 3 जो है ये सिर्फ 3 पर डिवाइड हो सकता है, 3 एकम 3,
تو اسی طرح ہمارے پاس 36 کا آ جائے گی 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 3، ہم اس طرح لکھیں گے۔ اس کے بعد دوستو ہم 54 کا معلوم کریں گے، بالکل اسی طرح 54 کو ہم 2 پر ڈیوائڈ کریں گے، 2 27 سے 54، یہاں پر 27 آ جائے گی۔ پھر 27 جو ہے یہ 2 پر ڈیوائڈ نہیں ہوتی، 3 پر ڈیوائڈ ہو سکتی ہے، 3 میں 27، تو یہاں پر ہم 9 لکھیں گے۔ پھر 9 جو ہے یہ 3 پر ڈیوائڈ ہو سکتا ہے، 3 3 9، یہاں پر ہم 3 لکھیں گے، اور 3 جو ہے یہ صرف 1 پر ڈیوائڈ ہو سکتا ہے، 3 کم 3، تو یہاں پر 1 لکھیں گے۔ تو اسی لحاظ سے ہمارے پاس اس کا ہائیسٹ کامن فیکٹر کیا آ جائے گی، تو یہاں پر ہم لکھیں گے 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3۔ اب ان دونوں میں جو مشترک فیکٹر ہے ہم صرف ان مشترک کو لیں گے، تو یہاں پر 2 اور 2 یہ مشترک ہے، پھر اوپر تو 2 ہے لیکن نیچے میں 2 مشترک نہیں ہے تو اس کو چھوڑیں گے۔ تیسرے نمبر پر 3 ہے تو یہاں نیچے بھی 3 ہے تو یہ بھی مشترک ہے، اس کو لیں گے۔ پھر آخر میں 3 ہے اور اس میں بھی 3 ہے تو اس کا ایک جوڑا لیں گے۔ پھر ہمارے پاس ایک 3 تو رہتا ہے لیکن اس کا جوڑا نہیں ہے تو اس کو ہم چھوڑیں گے۔ تو ہمارے پاس یہاں پر ہائیسٹ کامن فیکٹر جو کہ ان دونوں میں مشترک ہو وہ کامن فیکٹر کیا جائے گی 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3، 2 3 6، 6 3 18۔ تو اسی طریقے سے دوستو ہمارے پاس 36 اور 54 کا ہائیسٹ کامن فیکٹر HCF 18 آ جائے گی۔ بس یہی طریقہ ہے، اسی طریقے سے آپ HCF جو ہے آسانی کے ساتھ معلوم کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 39 ہے the LCM of 18 and 24۔ 18 اور 24 کا لوویسٹ کامن ملٹیپل ہم کس طرح معلوم کریں گے؟ سب سے پہلے ہم ملٹیپلز آپ 18 معلوم کرتے ہیں۔ 18 کو 1 کے ساتھ ضرب دیں گے، جو آئے گا وہ لکھیں گے۔ 18 کو 2 کے ساتھ، 3 کے ساتھ، 4 کے ساتھ اس طرح ضرب دیں گے۔ 18 ایکم 18، پھر 18 کو 2 کے ساتھ جب ہم ضرب دیں گے تو ہم 36 لکھیں گے۔ 18 دونے 36، پھر 18 تینے 54، 18 چارے 72، 18 پنجو 90 اور 18 چکے 108، اس طرح لکھیے۔ اب ہم 24 کا ملٹیپلز معلوم کرتے ہیں۔ 24 ایکم 24، 24 ضرب 2، 24 دونے 48، 24 ضرب 3، 24 تینے 72، اسی طرح 24 چارے 96 آ جائے گی اور 24 پنجے 120 آ جائے گی۔ اب ویورز 18 اور 24 میں سب سے کم لوویسٹ کامن ملٹیپل جو ہے وہ 72 ہے۔ 72 دونوں میں مشترک ہے اور یہ سب سے چھوٹا مشترک عدد ہے، تو ہمارے پاس 18 اور 24 کا LCM اسی طرح 72 آ جائے گی۔ سوال نمبر 40 ہے the currency of الجیریا۔ الجیریا کی کرنسی کو الجیرین دینار کہا جاتا ہے۔ الجیریا کا دارالخلافہ یا کیپٹل الجائر ہے۔ پنجاب پولیس کانسٹیبل کے باقی 2 سوالات جو ہوتے ہیں یہ انشائیہ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ یہاں پر دوستو پنجاب پولیس کانسٹیبل کی اسی پیپر کی اسی حصے کی تیاری کے لیے آپ دوستوں نے کیا کرنا ہے، اس کے علاوہ ویورز پیپر انشائیہ کی 20 نمبروں کے لیے اپنی تیاری کہاں سے کرنی ہے، تو یہاں پر میں آپ کو بتاتا جاؤں۔ آپ دوستوں نے کلاس 9 اور کلاس 10 کی جو انگریزی اور اردو کے نوٹس ہوتے ہیں، انگریزی بکس اور اردو بکس کی جو نوٹس ہوتے ہیں، تو آپ دوست ان بکس کو اسٹڈی کریں، ان نوٹس کو اسٹڈی کریں، اس میں یہ تمام ایسے پائے جاتے ہیں، اور یہ ایسے اور مضمون جو ہوتا ہے کلاس 9 اور عام طور پر کلاس 10 کی ان نوٹس سے لیا جاتا ہے۔ ہمارے پاس یہاں پر سوال ہے کہ رائٹ ان انگلش ایسے اباؤٹ 150 words آن مائی بیسٹ ٹیچر۔ یہاں پر دوستو آپ نے انگریزی میں مائی بیسٹ ٹیچر اس طرح ایک مضمون لکھنا ہے، اور یہ مضمون دوستو کم از کم 150 الفاظ پر مشتمل ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ انگریزی میں مائی بیسٹ ٹیچر کے علاوہ مائی بیسٹ فرینڈ کا مضمون بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسپرنگ سیزن موسم بہار کا مضمون بھی آ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ مضمون لکھیے مائی اسکول پر مضمون لکھیے، تو اسکول کے بارے میں بھی مضمون آ سکتا ہے۔ اگلا سوال ہے سوشل میڈیا کے فوائد اور نقصانات پر ایک مضمون لکھیے جو 120 سے 150 الفاظ پر مشتمل ہو۔ یہاں پر ویورز آپ دوست ڈیلی اخبارات کا مطالعہ کریں، اخبار کو اسٹڈی کریں، اس کے علاوہ ٹی وی پر جو پروگرامات منعقد ہوتے ہیں ان کو دیکھیں، کرنٹ افیئر کو دیکھیں۔ یہاں پر ویورز کچھ بھی مشکل نہیں ہے، بس دل لگا کر اسٹڈی کریں،
اور شوق کے ساتھ مطالعہ جاری رکھیے، یوٹیوب سے مدد لے، اس طرح مختلف پیپرز، مختلف اخبارات سے مدد لے۔ اور اس کے علاوہ دوستو اگر آپ دوست پولیس کانسٹیبل کی مزید فاسٹ پیپر اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کیجئے پولیس کانسٹیبل پیپر بائی یو سی لرننگ ٹیوب، اسی طرح سرچ کیجئے پولیس کانسٹیبل پیپر بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ تو اسی طرح سرچ کر لینے سے میری وہ تمام ویڈیو آپ آسانی کے ساتھ یوٹیوب پر تلاش کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔